بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر پیرنٹس اینڈ اسٹوڈنٹس. جیسا کہ سب کو آلریڈی پتہ ہے کہ وہ تمام اضلاع جہاں پہ 5% سے زیادہ کرونا کے کیسز تھے, تمام اسکولس اور ایف اے ایف ایس سی تک تمام کلاسز عید الفطر تک کلوز رہیں گی. اس سلسلے میں حکومت پنجاب نے 4 مئی کو ایک امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ کی ہے, اور وہ ہے عید الفطر کی چھٹیوں کے حوالے سے. You can see this press release right now that from 10th to 15th May 2021 will be public holidays in the province of Punjab on the occasion of Eid al-Fitr. So 10 se 15 May tak Eid al-Fitr ki chuttiyan hain Punjab province mein, aur wo faisla jo ke corona cases wale zila mein chuttiyon ke hawale se tha ya closure of schools ke hawale se tha, wo ab mazid aur bhi clear hai ki ye closure 15th May 2021 تک جاری رہے گا, کیونکہ حکومت پنجاب نے 10 مئی سے 15 مئی 2021 تک پبلک ہالیڈیز کا اعلان کیا ہے آن اوکیزن آف دا عید الفطر. ڈیئر اسٹوڈنٹس اینڈ پیرنٹس, اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے اینڈ ایف یو فیل دیٹ اٹ از یوزفل دین پلیز اس کو ضرور لائک کیجیے, اینڈ ایف یو آر نیو ان آر چینل دین کائنڈلی ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب, اور بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کریں. Thank you for watching.